بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابو ملی رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ عبیداللہ بن زیاد نے ماکل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیماری میں ان کی عیادت کی، تو ماکل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے کہا، میں موت کی راہ میں نہ ہوتا تو تمہیں یہ حدیث نہ سناتا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، کوئی امیر جو مسلمانوں کے معاملات کی ذمہ داری اٹھاتا ہے پھر وہ ان کی بہبود کے لیے کوشش اور خیر خواہی نہیں کرتا، وہ ان کے امراض جنت میں داخل نہ ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن اور حدیث کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.